सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, अगले 24 घंटों में एक नहीं दो फैसले होने जा रहे हैं और ये फैसले होने हैं बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ जो नैब का 190 मिलियन पाउंड केस में अल कादर ट्रस्ट का जो रेफरेंस है, इस रेफरेंस में अकाउंटेबिलिटी कोर्ट कल 13 जनवरी को अपना फैसला सुनाने जा रही है। इस केस की नाज़रीन अगर हम बात करें कि क्या जो शवाहिद, जो गवाहान, जो डॉक्यूमेंट्स अदालत के सामने रखे गए हैं, उन डॉक्यूमेंट्स की रोशनी में क्या इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा को सज़ा का इम्कान है? सज़ा का इम्कान है तो कितनी सज़ा का इम्कान है? 7 साल की सज़ा होगी, 10 साल की सज़ा होगी या फिर 14 साल की सज़ा इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा को सुनाई जाएगी? इस केस के नाज़रीन सबसे पहले हक़ाइक़ पर बात कर लेते हैं, क्योंकि हक़ाइक़ से ही ये वाज़े होता है कि ये मुकदमा जो है, जो इमरान खान, बुशरा बीबी साहबा, शहजाद अकबर, फर्रा गोगी, बहरिया टाउन, मलिक रियाज हुसैन के बेटे के ख़िलाफ़ बनाया गया है, ये मुकदमा कितना स्ट्रॉन्ग है, ये हक़ाइक़ से नाज़रीन पता चलेगा। सबसे पहले तो नाज़रीन आप ये देखें कि बरतानिया के कानून के मुताबिक वहाँ पर आपके पास जो भी पैसा है, आपने उस पैसे की वजाहत करनी है। अब मलिक रियाज हुसैन की जो अमाउंट है 190 मिलियन पाउंड की, वो बरतानिया में पकड़ी जाती है। जब वो रकम बरतानिया में पकड़ी जाती है और NCA नेशनल क्राइम एजेंसी मलिक रियाज हुसैन से पूछती है कि ये पैसा आपके पास बरतानिया में कहाँ से आया, आपने पैसा कहाँ से कमाया, आप पैसा कहाँ से लेके आए और किस चैनल के ज़रिए। असल जो चीज़ होती है पूछने की कि पैसे का रूट क्या था, किस चैनल के ज़रिए आपने ये पैसे बरतानिया में रिसीव किए या बरतानिया में लेके आए। तो जब ये डिस्प्यूट पैदा हुआ तो मलिक रियाज हुसैन के पास कोई जवाब नहीं था। मलिक रियाज हुसैन ने यह फ़ैसला किया, बहरिया टाउन ने यह फ़ैसला किया कि बजाय इसके कि यह मामला अदालतों में जाए, मलिक रियाज हुसैन ने NCA के साथ एक एग्रीमेंट कर लिया, एक कंप्रोमाइज़ कर लिया, यानी आउट ऑफ कोर्ट जिसको सेटलमेंट कहते हैं, वो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर ली गई क्योंकि जवाब नहीं था। अब वो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट क्या थी? वो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट ये थी कि पैसा जो है जो बरतानिया में पकड़ा गया वहाँ पे फ्रीज़ भी हुआ, वो पैसा हुकूमत पाकिस्तान को जाएगा। ये नाज़रीन मैं नहीं कह रहा, ये जब डिस्प्यूट पैदा हुआ तो एसेट रिकवरी यूनिट जिसको हेड कर रहे थे इमरान खान साहब के मुशीर दाखिला और मुशीर एहतसाब आप कह सकते हैं, वैसे तो मुशीर दाखिला ही थे, शहजाद अकबर साहब ने एसेट रिकवरी यूनिट की तरफ से एक प्रेस रिलीज जारी करवाया जिसमें कहा गया कि ये जो बरतानिया में पैसे पकड़े गए हैं ये हुकूमत पाकिस्तान को मिलेंगे, ये पाकिस्तान के ख़जाने में आएंगे। और ऐसा ही एक प्रेस रिलीज जो है वो नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया की जानिब से भी जारी किया गया, उसमें भी कहा गया ये पैसा हुकूमत पाकिस्तान को मिलेगा। अब नाज़रीन इसमें जो दीगर हक़ाइक़ हैं कि ये पैसा मलिक रियाज को कैसे दे दिया गया पाकिस्तान में वापस ला के, जब नाज़रीन वहाँ पर मुआहिदा हुआ, उस मुआहिदे के बाद जो यहाँ से एक राजदारी की जो एक डीड थी, वो डीड काबीना में मामला पेश करने से पहले ही उस पर शहजाद अकबर साहब सिग्नेचर कर चुके थे और काबीना में इस मामले की मंजूरी लेने से पहले ही बरतानिया से पाकिस्तान में रकम आना शुरू हो चुकी थी। काबीना में ये मामला पेश होने से पहले ही बहुत सारी चीज़ें जिसको काबीना से मंजूरी लेके लीगलाइज किया गया, बहुत सारी चीज़ें जो है वो हो चुकी थी, मुआहिदे पे दस्तखत हो चुके थे, पैसा आना शुरू हो चुका था, लेकिन राजदारी से फिर इस मामले को लीगलाइज करने की एक अटैम्प्ट की गई और काबीना से जो है वो बंद लिफाफों में उसकी मंजूरी ली गई। अब इस केस में आप ये देखें कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ये डिक्लेयर किया कि ये पैसा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में, रजिस्ट्रार के अकाउंट में क्यों जमा करवाया गया, वहाँ पर किसी के पास कोई जवाब नहीं था। इवन के जो बहरिया टाउन के वकील थे, मलिक रियाज हुसैन के वकील थे, वो भी अदालत के सवालात का कि ये इतनी बड़ी अमाउंट बाहर से आई और सुप्रीम कोर्ट के एक अकाउंट में एडजस्ट कर दी गई, डिपॉजिट कर दी गई,
یہ پیسہ کس نے بھیجا, کیوں بھیجا, اس کا جواز کیا تھا, کوئی جواز نہیں پیش کیا جا سکا, کیونکہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا 460 ارب روپے ملک ریاض حسین پر جرمانے کا, اس میں کچھ اور لکھا گیا تھا کہ یہ پیسے بحریہ ٹاؤن نے ادا کرنے, لیکن باہر سے جو پیسے آئے تھے انڈیویجول کی طرف سے آئے تھے. اب بہت سارے دوست یہ بات کرتے ہیں کہ اس کیس میں اگر پیسہ باہر سے آیا ہے تو پیسہ تو سپریم کورٹ میں پڑا تھا, پیسہ تو سپریم کورٹ میں پڑا تھا, سپریم کورٹ نے اس پہ انٹرسٹ بھی لیا, تو سپریم کورٹ سے ریسیو کر لیں. اور پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عمران خان نے تو کوئی ذاتی طور پہ فائدہ نہیں لیا. یہ جو ناظرین اس قسم کی مثالیں ہیں, اس قسم کی باتیں جو پیش کی جاتی ہیں, آپ یوں سمجھیں کہ عمران خان صاحب کا یہ جو کہا جاتا ہے کہ کوئی فائدہ نہیں لیا, یہ تو ایسے ہی ہے کہ برطانیہ میں ایک پیسہ پکڑا جائے اور اس پیسے کو پاکستان میں واپس لانے کے لیے ہمارے ملک کا وزیر اعظم اس شخص سے کہے کہ یہ جو پیسہ تمہارا پکڑا گیا ہے, میں تمہیں یہ پیسہ برطانیہ سے واپس لا کے دیتا ہوں, پیسہ تمہیں ملے گا, اس کے عوض میرا ایک خواب ہے کہ میں نے ایک مسجد بنانی ہے, بہت بڑی مسجد بنانی ہے, یا ایک ٹرسٹ بنانا ہے, اور اس ٹرسٹ کو ایک یونیورسٹی کے طریقے سے چلایا جائے گا, تو تم مجھے یہ ٹرسٹ بنا کے دو گے, ٹرسٹ کو فنڈ کرو گے, تو یہ ڈیل فائنل ہو جاتی ہے. تو کیا یہ وزیر اعظم اگر کرتا ہے تو کیا یہ غلط ہوگا, کیا یہ غیر قانونی کام نہیں ہوگا؟ تو خان صاحب پہ اور باقی جو ملزمان پہ الزام تو اپنی جگہ پہ, خان صاحب پہ الزام یہ ہے کہ خان صاحب نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے, مس یوز آف اتھارٹی کیا ہے, خان صاحب نے ایک جرم میں ابیٹمنٹ کا کردار ادا کیا ہے. یہ ناظرین فیکٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں, اس میں نیب کا موقف یہ ہے کہ ہم نے یہ جو ریفرنس عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف بنایا ہے, اس میں تمام پہلوؤں سے جو شواہد, جو ریکارڈ, جو گواہان کے بیانات ہیں وہ عدالت کے سامنے رکھے ہیں. نیب یہ کہتا ہے کہ ماضی میں جو خان صاحب کو سزائیں ہوئیں, وہ توشہ خانہ کا کیس تھا, توشہ خانہ 1 کا کیس تھا, اس میں سزا ہوئی, یا باقی کیسز میں عمران خان صاحب کو سزا ہوئی, ان کیسز کو تو بھول جائیں. نیب کا موقف یہ ہے کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس تھا, جس میں ایک اماؤنٹ باہر سے آتی ہے جو کہ وہاں پہ پکڑی گئی تھی, اور جس سے وہ پیسہ پکڑا گیا تھا پاکستان میں وہ پیسہ لا کے اسی شخص کے حوالے کر دیا گیا. بلکہ نیب والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ایون کہ جو عمران خان صاحب کے اپنے بیانات موجود ہیں, ان بیانات میں بھی اس جرم کا کنفیشنل سٹیٹمنٹ موجود ہے کہ اگر برطانیہ میں ہم کارروائی کرتے تو ہمیں وہاں پہ سالوں لگ جاتے, تو اس لیے ہم پیسہ پاکستان میں لے آئے. لیکن سوال یہ ہے کہ وہ پیسہ واپس لانے کے بعد ملک ریاض کو ہی کیوں پکڑا دیا گیا؟ پاکستان میں وہ پیسہ خزانے میں رکھ کے ملک ریاض حسین سے اس پیسے کی وضاحت کیوں نہیں مانگی گئی؟ جب برطانیہ میں ملک ریاض حسین اس پیسے کی وضاحت نہیں دے سکے, تو کیا یہاں پر بیٹھی حکومت, یہاں پر بیٹھے وزیر اعظم کو اس پیسے کی وضاحت نہیں مانگنی چاہیے تھی؟ مانگنی چاہیے تھی. جب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ برطانیہ میں کیس چلتے تو 5 سال چل سکتا تھا, تو پیسہ تو آپ کے پاس آ چکا تھا, پیسہ تو اسٹیٹ بینک میں آیا تھا, اسٹیٹ بینک سے وہ پیسہ سپریم کورٹ میں ملک ریاض حسین کے اکاؤنٹ میں ایڈجسٹ کروا دیا گیا, کیونکہ یہاں پہ جو ہے وہ ایک بہت بڑا فراڈ ہوا مبینہ طور پہ, کہ وہ اکاؤنٹ جو وہاں پہ حکومت پاکستان کا دینا تھا, وہاں پر سپریم کورٹ کے رجسٹرار کا اکاؤنٹ دے دیا گیا جہاں پر ملک ریاض کے پیسے ایڈجسٹ ہونے تھے. یہاں پہ فراڈ ہوا. لیکن بہرحال دیکھتے ہیں, کل اس کیس کا فیصلہ آنا ہے, اور نیب کی پروسیکیوشن ٹیم بڑی ہی پر یقین ہے, پر اعتماد ہے کہ اس کیس میں عمران خان صاحب کو سزا ہوگی, کیونکہ ہم نے اس کیس میں جو شواہد ہیں, جو ڈاکومنٹس ہیں, جو گواہان کے بیان قلم بند کروائے ہیں, اس کی روشنی میں جو ملزمان عدالت کے سامنے ہیں, جو مفرور ہو چکے ہیں, وہ اپنی جگہ پہ ملزمان کا بچنا ناممکن ہے. سزا ہوتی ہوئی نیب کا موقف ہے کہ ملزمان کو نظر آ رہی ہے, لیکن نیب یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھنا ہی ہوگا کہ سزا کتنی ہوتی ہے. نیب تو 7 سال سے زیادہ کی سزا ایکسپیکٹ کر رہا ہے, 10 سال 14 سال کی سزا ایکسپیکٹ کر رہا ہے. اب دیکھیں, یہ جو کل فیصلہ سنایا جانا ہے, اس پر پہلے 23 دسمبر کی تاریخ دی گئی تھی, پھر 6 جنوری کی تاریخ دی گئی, اب کل یہ فیصلہ 13 جنوری کو سنایا جانا ہے. تو دیکھتے ہیں کیا فیصلہ آتا ہے, اور نیب کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق, نیب کے دعووں کے مطابق, نیب کے یقین کے مطابق کتنی سزا جو ہے ملزمان کو سنائی جاتی ہے. اجازت چاہتے ہیں ناظرین, اللہ حافظ.